चाइना दावत दी थी, अभी ये 2 दिन पहले ही चाइना से वापस आए हैं। तो हमारी ये खुशकिस्मती है, एक बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि मुझे इनका पर मकसद हासिल है, मुझे इनका खुरबत हासिल है और ये हमें एडवाइस करते रहते हैं। और आज हम जो आर्टिकल का रवा है उसमें डॉक्टर महबूब साहब, सुंदर साहब और ये हमारे मंसूर साहिब साहब की जो मामलत है, मेरे अहमद भाई रहते हुए इनकी मामलत से हम आगे बढ़ते हैं, क्योंकि टीचर मामला आते हैं और तारीख भट्टी साहब का जिक्र आता है हमारे, हम जब कहीं बिगड़ने लगते हैं तो फिर मैं तो घर में भी जब बेगम आती है तो मेरे को याद करता हूँ कि यार और आज के मेरे हवाले से ये होगा कि इंशाल्लाह ये जितने भी लोग आएंगे उनका हम कोशिश करेंगे उनका फ्री में हम ट्रीटमेंट करें, लेकिन 50% में हम उनका कंट्रोल करेंगे। तो जैसे लोग इंशाल्लाह इसमें किसी भी हम आगे लेकर चलते जाएंगे और टारगेट काम बढ़ता रहेगा। और इंशाल्लाह ये अक्टूबर से कराची के अंदर ये हर साइड में फ्री मेडिकल कैंप का इलाज करने जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह हो जाएगा वो। उसमें फ्री मेडिकल कैंप जितने भी हम करते हैं उसमें जो बादशाह है इनका बहुत ज़्यादा एक्टिवली अरेंज करते हैं, कहीं भी अरेंज करना होगा अरेंज ये करते हैं। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी तरीके से हमारा ये सिस्टम चला है। हमने साहब को बुलाया और वो आए, क्या नाम है वर्कर में आए और मैंने आकर हमारी फ्री मेडिकल कैंप का इतना भी किया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी तरीके से चला। बहुत मुश्किल मरहला होता है कि कोई शख्स कहीं दूर से चल के आए और उसको इस तरह से बस ना हुई हो फिर खड़ा करके जाए कि जब कुछ बोले। तो बस मैं इस मौके पर यही बोलूँगा कि जिस जगह मंसूर साहिब मौजूद हों, आपके शुजा मौजूद हों, हमारे राजा आरिफ साहब मौजूद हों, हमारी बहन ये मौजूद है और सारे दोस्त हैं, अहमद राज साहब हमारे पुराने साथी। तो और मोहम्मद अली के साथ मेरा 40 साल पुराना ताल्लुक है। 40 साल के तो मोहम्मद अली भाई खुद नहीं है। ये उमर के चोर है। इनके कपड़े सीधा की बहुत ही मेहनत करता है, जानते हैं इब्ने आदम के नाम से जानते हैं, क्योंकि सारी जिंदगी इब्ने आदम के नाम से लिखता रहा और इब्ने आदम को प्रमोट करता रहा। अच्छा, एक हदीस है कि जहाँ 2 से ज्यादा लोग बैठे हों वहाँ अगर सरकार में दुरूद ना भेजा जाए तो फरिश्ते लानत भेजते। मैं नहीं चाहता कि फरिश्ते आपके लानत भेजे। मेरे साथ मिलकर पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला इब्राहीम वाला आले इब्राहीम। मोहम्मद अली भाई, जब फ्री मेडिकल कैंप का नाम आता है हिस्ट्री के अंदर पहला नाम डॉक्टर शुजा का आता है कि जिसने आज से 40 साल पहले फ्री मेडिकल कैंप का इनेकाद शुरू किया। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप अगर अखबारात पढ़ते हो तो हमारे वक्त में पूरा पेज छापा था मेरे ऊपर कि हैं लोग वही जहां में अच्छे आते हैं जो काम करते। मैंने बानियाने पाकिस्तान की याद में फ्री मेडिकल कैंप लगाया, टीपू सुल्तान से शुरू किया था और कायदे आजम पे लाके खत्म किया था। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तौफीक की बात होती है। हम तो राह दिखाने वालों में से हैं, बल्कि खादिमों में से हैं। हमने तो सिर्फ खिदमत की है। मेरी 2 किताबें तकरीबन इब्ने आदम और आबादे इब्ने आदम मार्केट में मौजूद है। आप अगर उसे उठा के मुताला करेंगे तो सिवाय अवामी मसाइल आपको उसमें कुछ नजर नहीं आएगा। और एक शेर नजर आएगा कि मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी, मैंने माना मेरी आवाज नहीं जाएगी, दरो दीवार से टकरा कर पलट आएगी। अभी भी वक्त है, अंधेरों का करो कोई इलाज, वरना ये नस्ल उजालों को तरफ उजालों को तरफ जाएगी। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली भाई आपका। आप लामवाला हमारे सीनियर हैं, हमसे बहुत पहले आप मीडिया के लिए काम करते चले आ रहे हैं। आपका ये काम जो है, खास तौर पे आप हेल्थ के हवाले से जिस तरह काम कर रहे हैं वो लायक तहसीन है। मैं आपको शिफा मेडिकल सेंटर के एमडी साहब को और जो यहाँ इंतजामिया मौजूद है उन दिल की गहराइयों से आपको मुबारकबाद देता हूँ। और मैं आपसे यही तवक्को करूँगा कि जो आपने कहा है
اس قول اور فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ میڈیا باقاعدہ تولتا ہے. ہم جو یہاں بیٹھے ہیں نا تولتے ہیں. جب آپ کچھ کہیں گے تو ہو سکتا ہے کہ ہم ایک جعلی صحافی بھی بھیج دیں آپ کے پاس دیکھنے کے لیے آپ اس کے ساتھ کر کیا رہے ہیں. تو لہذا آپ نے صحافیوں کو تو بلا لیا، ہمارا کام تو قلم سے کھیلنا ہے بھائی. اور یہ اللہ کا کرم ہے، جب پہلی مرتبہ ویب چینل شروع ہوا تھا، دنیا نہیں جانتی تھی، تو جماعت اسلامی نے ویب چینل لانچ کیا جس کا نام تھا راہ ٹی وی. آپ کو تو یاد ہے مظفور صاحب بھائی، اس کا پہلا ٹی وی اینکر میں تھا اور میرے پروگرام کا نام تھا آواز ابن آدم. جب سے لے کے اب تک اور جب تک زندہ ہوں انشاءاللہ یہ آواز ابن آدم کے لیے اٹھتی رہے گی. پاکستان زندہ باد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام کا تعریف ہے اللہ کے لیے، درود نبی پاک کے لیے. محمد علی بھائی کا حوالہ ان دوستوں کا، ان بڑے بھائیوں کا، ان مینٹورز کا ہے. یہ تو انکار کرنا ممکن نہیں ہوتا. اور آپ چھٹی کی چھٹی کر کے آتے ہیں یہاں ملتے ہیں دوستوں سے. صورتحال بہت اچھی نہیں ہے سوسائٹی کی. اس میں یقیناً قابل تعریف ہیں، قابل تقلید ہیں ڈاکٹر یامین جیسے لوگ جو اپنے حصے کا دیا جلانے کی کوشش کرتے ہیں بجائے یہ کہ اندھیرے کا رونا روئے. تو میں چاہوں گا سب سے پہلے تو آپ سب ڈاکٹر یامین کے لیے کہا تاکیاں بتائیں. ہر چیز کو بہت غور سے دیکھنا ہوتا ہے. اس کے بارے میں رائے قائم کرنے کے لیے میرے استاد محترم ہمیں جیو میں یہ سکھاتے رہے ہیں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین. مجھے فخر ہے کہ میں ان کا شاگرد رہا کہ چیز کوئی بھی چھوٹی نہیں ہوتی. چونکہ ہم پروپیگنڈا نہیں کر پاتے ہیں، ہم اس کی تشہیر نہیں کر پاتے ہیں، اس لیے بڑی اور اچھی چیزیں بھی چھوٹی رہ جاتی ہیں. تو اگر آپ کسی بھی اچھی چیز کی ترویج کریں گے، اس کو اجاگر کریں گے، تو وہ یقیناً لوگوں تک جائے گی اور لوگ اس کی طرف مائل ہوں گے. جو کام محمد علی بھائی اور ان کی ٹیم ڈاکٹر یامین صاحب کے ساتھ مل کے کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پہ جو آپ نے میڈیکل کیمپس کا کہا ہے، میں ٹیلی ویژن سے شو کرتا ہوں تو میں بھی پاکستان ہوں کے نام سے. تو اس میں بیسیکلی تو میرا پولیٹیکل شو ہے، میں سیاستدانوں کو بلاتا ہوں اور لڑاتا ہوں، سب یہی کرتے ہیں. تو لیکن میں بیچ میں کوشش کرتا ہوں کہ کچھ اچھے موضوعات پر اچھے لوگوں کو مدعو کر کے کچھ پازیٹیو ویوز جو ہیں وہ بھی اپنے سننے والے اور دیکھنے والوں تک منتقل کروں. تو میں پہلے ڈاکٹر صاحب آپ سے درخواست کروں گا کہ نیکسٹ میری کوآرڈینیٹر ہے بشرا، وہ ہم سے رابطہ کرے گی. تو نیکسٹ ویک میں ہم چاہیں گے کہ آپ ہمارے پاس شو کے لیے آئیں اور اس کے بعد ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم آپ کا میڈیکل کیمپ بھی کور کریں. اور بہت شکریہ علی بھائی آپ کا اور آپ تمام دوستوں کا. جزاک اللہ. بہت بہت شکریہ محمد علی بھائی آپ کا، اور تمام حاضرین کو میں السلام علیکم کہتا ہوں اور اسلام دیکھ کہتا ہوں. اصل میں لوکیشن غلط ہونے کی وجہ سے میں وہاں چلا گیا اور تاکہ ہوگی اس کے لیے بھی معذرت چاہتا ہوں آپ سے. جیسے کہ محمد علی بھائی نے کہا کہ زندگی اللہ پاک کی بہت بڑی ایک نعمت ہے جو ہمیں اس میں محدود وقت ملا ہے. اس میں ہم مثبت تعمیری اور پازیٹیو ایکٹیویٹیز کے ذریعے انسانیت کی بہتری کے لیے جو بھی کام ہم اپنی استعداد کے مطابق کر سکتے ہیں وہ ہمیں کرنا چاہیے. میں نے الحمدللہ گزشتہ کئی سالوں سے پاکستان کے مثبت پہلوؤں کو سامنے لانے کے لیے کچھ پروجیکٹ اسٹارٹ کیے تھے جو تحقیقی نوعیت کے تھے. ایک پروجیکٹ میرا روشن ستارے ہے جس میں نے پاکستان کے نوجوانوں کے غیر معمولی کارناموں کو جو انہوں نے قومی اور بین الاقوامی سطح پر کیے ہیں ان کو ایک اسٹوریز کی شکل دے کے نوجوانوں کے لیے موٹیویشنل جو ہے وہ اسٹوریز بنائی ہیں. اس کا انشاءاللہ نیشنل میڈیا جو ہے وہ سینٹر کے ذریعے سے ہی افتتاح انشاءاللہ ضرور کراؤں گا. اور دوسرا میرا کام جو ہے
وہ پاکستان کی معیشت پر ریسرچ ہے، اور تیسرا کام جو ہے وہ میرا ڈپلومیٹک سرکل میں کام کرنے کا ہے۔ وہ میں نے دنیا کے کئی ممالک پر جو ہے وہ کیے، خصوص 8 ممالک جن میں چین، روس، انڈونیشیا، ملائیشیا، سری لنکا، بحرین شامل ہیں۔ ان پر میں نے بڑی تفصیلی تحقیق کی اور پاکستان اور ان ممالک کے ساتھ تعلقات اور پھر ان ممالک کے مختلف پہلوؤں پر کام کیا۔ چین کی جو طرز حکومت ہے، وہاں کی جو شہری جو انتظامیہ کا طریقہ کار ہے، ٹیکنالوجی میں ان کی پیش رفت ہے، سائنس میں ان کی پیش رفت ہے، تعلیم کا ان کا نظام ہے، سیاسی نظام ہے، اس پر میں کافی عرصے سے لکھتا رہا ہوں۔ تو الحمدللہ میری اس کاوش کے جو ہے اعتراف میں انہوں نے مجھے ایک خصوصی مہمان کے طور پر بھی جو ہے وہ مدعو کیا، اور ہم نے 3 دن بیجنگ میں اور 3 دن شنگھائی میں گزارے۔ وہاں بیجنگ یونیورسٹی گئے، وہاں کے اردو ڈپارٹمنٹ کا وزٹ کیا۔ الحمدللہ میں نے چین پر لکھی ہوئی اپنی اردو میں نظم وہاں پر پیش کی اور انہوں نے اسے بہت سراہا۔ اس کے علاوہ ہم فوڈان یونیورسٹی گئے، ہم شنگھائی یونیورسٹی گئے، ہم انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل بزنس اینڈ اکنامکس گئے، اور ان کے جو سرکاری آفیسرز ہیں ان کی ٹریننگ کے لیے ایڈمنسٹریٹو انسٹیٹیوٹ گئے۔ ہم شنگھائی ٹاور جو 118 منزلہ ہے جس میں 55 سیکنڈ تک ان کی جو لفٹ ہے وہ پہنچ جاتی ہے، وہاں گئے۔ اس کے علاوہ دیواریں چین گئے، وہاں مختلف لوگوں سے ہم نے جو ہے تبادلہ خیال کیا۔ پاکستان اور چین کے تعلقات میرے بحث آئے، بلوچستان کی صورتحال، ہمارے ساتھ بلوچستان کے دوست بھی تھے، بلوچستان کی جو صورتحال ہے وہ خصوصی طور پر زیر بحث آئی، اور اس پر بڑی تشویش بھی انہیں جو ہے وہ تھی، اور اس کے علاوہ پاکستان کی مجموعی صورتحال بھی زیر بحث آئی۔ وہاں کے تعلیمی نظام کو جس نے دیکھا تھا اسے اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا موقع ملا۔ تو بہت کچھ سیکھنے کو موقع ملتا ہے، انسان جب سفر کرتا ہے، تحقیق کرتا ہے، تو بہت سے نئے پہلو جو ہے وہ سامنے آتے ہیں۔ تو ضرورت اس سمجھ کی ہے کہ صحافت کے اندر ذمہ دارانہ صحافت کو فروغ دیا جائے، اور جس طرح کی صحافت ہمارے ملک میں ہو رہی ہے اس میں مثبت اور تعمیری صحافت بہت کم ہے، سوائے تنقید اور سارے منفی پہلو اور خوفناک قسم کی خبریں سامنے آتی ہیں۔ قوم کی حوصلہ شکنی ہوتی ہے ان چیزوں کے ساتھ جو ہے، تو ضرورت اس سمجھ کی ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے وہ اپنے قوم کے نوجوانوں کی جو ہمارے 60% ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں۔ چین میں 25,000 پاکستانی طالب علم زیر تعلیم ہیں، 25,000، یہ بہت بڑی تعداد ہے۔ ان میں PhD کے طالب علم بھی وہاں پر موجود ہے، اور مزید بہت سے مواقعات موجود ہیں، اور ہم انہی چیزوں کو ایکسپلور کر رہے ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کی دنیا میں کیا مواقع میسر ہیں۔ کوئی کلام بھی سنائیں گے کیا؟ نہیں، یہ کلام سنانے کا موقع تو نہیں ہے۔ سنیں گے انشاءاللہ۔ پہلے شعر سنائیے پھر بات کریں۔ آپ ایسا کریں، ہم کلام ہو جائیں۔ ہاں بہت اچھا لوگوں کو بلایا تھا، وہ سب یہاں پہ موجود ہیں، اور مال بڑے فل ہے، دلوں میں جگہ بہت زیادہ ہے، اور ایک دوسرے کے لیے کام کرنے کی لگن بھی رکھتے ہیں۔ ہمیں ایک ساتھ مل کے کام کرنا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے۔ اس وقت تھوڑا سا تاریخ کو لکھا ہوا ہے، تو ہم لوگوں کی بھی اس کو جو ہے ابھار سکتے ہیں، آگے کامیابیوں کی طرف لے جا سکتے ہیں، اور یہ ایک کاوش ہے، ایک بہت اچھی کاوش ہے۔ اس طرح کی میٹنگس اور چیزیں ہونی چاہیے جو کہ ہمیں ہمارے جذبوں کو ابھارتی ہیں کہ ہم مل کے جو ہے کام کریں، اور جو ہے شراب جلائیں اور شراب جلاتے چلے جائیں، جن کی روشنی جو ہے وہ پورے ملک کو ہمارے محبت کر رہے ہیں، اور ہم جو ہے دنیا کے سامنے جو ہے بلند کر سکیں۔ تو یہی ساری چیز ہے، کافی ٹھیک ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے موقع دیا، اور یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ شفا میڈیکل جو ابھی یہ بھی ہمارا ایک ایسا ادارہ بن گیا جہاں پہ ہم مل کے بیٹھ سکتے ہیں، ایک بات چیت کر سکتے ہیں، اور آپس میں اتفاق سے کوئی نہ کوئی جو بھی ایجنڈا نہیں کیا جائے گا اس پر مطابق ہوں گے۔ تو میں آپ سب سے یہ درخواست کروں گی کہ آپ لوگ آتے رہیں، ملتے رہیں، اور بہت اچھا لگ رہا ہے کہ آج نئے ساتھی یہاں پہ موجود ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ کے یہاں پہ بہت بہت شکریہ، نصیر آپ کا بہت بہت شکریہ،
इस तरह के जो प्रोग्राम हमारे पास हो रहे हैं, जो प्लेटफॉर्म हमने इससे पहले कॉन्फ्रेंस में अनाउंस किया था कि जो भी इन्होंने इससे पहले कॉन्फ्रेंस की प्री मेडिकल कैंप है, एजुकेशन फैसिलिटीज है, हमारे साथ ये आसिफ साहब बैठे हैं, इनका स्कूल जो है बहुत सारी एजुकेशनल फैसिलिटीज दे रहा है। और खुद मैं भी एक ऐसा स्कूल चला रही हूँ जो चैरिटी बेसिस पे चल रहा है, काफ़ी ऐसे चल रहा है। तो सहाफत अपनी जगह पे, लेकिन हम ये कहेंगे ज़ाती मफाद से हट के थोड़ा सा काम करें जो सोशल वेलफेयर तो नहीं कहला सकता, लेकिन एक कार्य है। सहाफत अपनी जगह पे, अदब अपनी जगह पे, जैसे हमीदा कशिश है वो अदब के लिए काम कर रही हैं, महबूब साहब है वर्षों से बेहतरीन काम कर रहे हैं। और मोहम्मद अली साहब है तो क्या कहने में, इनका अगर कहूँ मेरा इनका साथ तकरीबन 19 या 20 साल का होने वाला है, लेकिन इनकी जो ट्रेन है हर स्टेशन में रुकती बहुत देर तक। इनके स्टेशन में ट्रेन रुकेगी, आगे बढ़ेगी। फिर इनके दूसरे साथी हैं, भट्टी साहब हैं, डॉक्टर साहब हैं, और इनके जो सेकंड हैंड है ये माशाल्लाह रियाज भाई, ये तो फिर खुश करते हैं। हम लोग कहते हैं भाई उठे, इतना लंबा क़याम नहीं करेंगे, आप लोग आगे बढ़े आगे बढ़े। और मुझे लग रहा है कि ये वो वक्त आ गया है कि अब हम आगे बढ़ेंगे। आप लोग बताइए, हम उम्मीद करें आप लोगों के साथ कि हम आगे बढ़ेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझसे पहले फॉर्म से खिताब कर लिया। मैं महरूम रह गया आपकी बातें सुनने से। तो मैंने आते कहा कि मैं आसिफ भाई ने आज क्या कहा है, पहले मैं बात कर चुका हूँ। तो मैं यही चाहूंगी कि आप लोग सब जो जितने भी साथी हैं, ये छोटा सा मामला जो है आज ये मुझे लग रहा है कि ये खानदान मजीद बढ़ गया। छोटी सी जगह पे जो लोग नजर आ रहे हैं वो मुंतशिर नहीं हो, मुतहरीर है, मुतहरीर होके बैठे हुए, करीब होके बैठे हुए, इंशाल्लाह एक साथ आगे बढ़ेंगे तो बहुत तरक्की करेंगे। मोहम्मद अली साहब बहुत बहुत शुक्रिया, और डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें एक जगह जमा किया और हमें कुछ मिल के काम करने की इजाज़त दी है, हम आगे बढ़े। मेडिकल फैसिलिटीज तो अपनी जगह पे है, और ये डेंटल फैसिलिटीज है मेरे ख्याल में दुनिया का महंगा तरीन इलाज है जो डेंटल फैसिलिटीज के हिसाब से आपने लॉन्च किया। तो आप सबके लिए बहुत बहुत मुबारक हो कि आपको डेंटल फैसिलिटीज के लिए इसमें अवेयर करना चाहिए। शुक्रिया बहुत बहुत आप लोगों का। सर माशाल्लाह आपने जो ये बेड़ा उठाया है, हमारे जितने लोग बैठे हैं उससे माशाल्लाह जितने भी हैं, मेरे अपने करीब और जितने भी यकीनन मैं भी इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि आपने ये, क्योंकि हमारा भी काम यही है, हमारा भी काम यही है, हमारे एजुकेशन का काम है, आपका मेडिकल का काम है। तो एजुकेशन के हिसाब से मैं भी यही काम करता हूँ। जितने लोग आते हैं मेरे पास, तकरीबन मेरे पास 50% 20% लोग मेरे पास इस वक्त फ्री में होता है एजुकेशन ले रहे हैं। तो अल्लाह से दुआ है कि आप अल्लाह ताला आपके इस कारवां को देखते सबको बात करें। और मेरे लायक अगर कोई आपके खिदमत हो, कोई भी अगर काम हो मेरे एजुकेशन के हिसाब से, मेरी जगह से हिसाब से, अगर आपने वहाँ टाइम पर लगाना हो तो आपके लिए बिल्कुल मैं हाजिर हूँ। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आप तकलीफ है। तो अली भाई जैसा भी है इंशाल्लाह मैं आपके साथ खड़ा हूँ, कोई भी यहाँ भी या वहाँ कोई भी मेरी ज़रूरत हो तो मैं आपके साथ बिल्कुल साथ हूँ। बहुत शुक्रिया सब। तमाम जो आवाम के लिए पूरा हो सकती है वो हम तो देंगे, काम करेंगे।